Just hold him. ¿Tenía alguien o algo? Sí. Julio, ¿a dónde costó esa ansia? ما مجرم هو نوارا تم پہ زندگی کے سارے دروازے بند کر دیے جینے کا کھل کے سانس لینے کا حق تک چھین لیا میں نے تم سے یہی سب کچھ میں نے تمہاری بہن کے ساتھ میں تو اس قابل بھی نہیں ہوں کہ میں تم سے معافی مانگ سکوں مگر میں نے جو کچھ بھی کیا میں اس کی سزا سننے کو تیار ہوں تم جو کچھ سزا میرے لیے چنو گی میں اس کو بھگتنے کے لیے تیار ہوں خطا کار ہوں سب باتیں بے معنی ہیں زلفی زندگی نے مجھ سے امتحان مانگا تھا میں نے خود کو حالات کی دھارے پر چھوڑ دیا سب کا دوش تمہیں کیوں ہو بہت غلط کیا میں نے تمہارے ساتھ تمہارے ساتھ کیا میں نے تو سب کے ساتھ غلط کیا فائزہ کے ساتھ اماں کے ساتھ بچوں تک کس ارے باپ تو سہارا ہوتے ہیں ڈھال ہوتے ہیں کرتی دھوپ میں سایہ بن کے کھڑے ہوتے ہیں مگر میں نے تو سب کا جینا جی ہن کر دیا بہت برا کیا میں نے سب کے ساتھ گیا وقت واپس نہیں آتا مگر اچھی بات ہے کہ تمہیں احساس گئے وقت کی طرح کہ تم آنے والے وقت میں ان کے ساتھ اچھا بن کے کر سکتے ہو تمہارے بچے اب بھی تمہارے ساتھ ہیں خود کو مضبوط کرو خود کو مضبوط نہیں کر سکتا اب سکت نہیں ہے مجھ کوشش تو کر کے دیکھو سب ٹھیک ہو جائے گا تمہارا میرا تعلق میں جانتا ہوں کہ میں تمہارے قابل نہیں ہوں تم نے اس گھر کے لیے بچوں کے لیے میرے لیے جتنا کچھ کرنا تھا کر چکے اب اگر تم اس گھر سے ہٹ کے الگ کوئی راستہ ڈھونڈنا چاہو تو ڈھونڈ سکتے